بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو آور چینل ہیلپ جینٹ کے اسٹوڈنٹس۔ گائز، آج میں آپ کے لیے لایا ہوں اے آئی سی ٹی نے، ٹھیک ہے، پی ایم ایس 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 2019-2020 کے لیے ڈیٹس ریلیز کیا ہے کہ کب سے آپ اپلیکیشن فارم بھر سکتے ہو، کب ہے لاسٹ ڈیٹ، اور میں آج اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کون سے اسٹوڈنٹس اس کے لیے ایلیجیبل ہے، کس سیشن میں جنہوں نے 10+2 پاس کیا ہے، اور ڈپلوما ہولڈرز کب انہوں نے پاس آؤٹ کیا ہے، وہ میں آج اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کون سے اسٹوڈنٹس کے لیے ایلیجیبل ہے۔ ہاں گائز، اگر آپ سب کو یہ جاننا ہے تو ہمارے ساتھ بنے رہے انت تک۔ ہاں گائز، اگر ویڈیو اچھا لگے تو لائک کا بٹن دبانا ضرور۔ ہاں گائز، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، ابھی تک آپ لوگوں نے ہماری چینل ہیلپ جی اینڈ کے اسٹوڈنٹس کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے آنے والے ویڈیوز کے لیے۔ ہاں گائز، بیل آئکن پر کلک کرنا بھی مت بھولیے گا تاکہ آپ کو سب سے پہلے نوٹیفکیشن مل جائے گی جب بھی میں کوئی نیا ویڈیو اپڈیٹ کروں گا۔ ہاں گائز، مین ویڈیو پہ چلتے ہیں۔ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے آل انڈیا کاؤنسل فار ٹیکنیکل ایجوکیشن نے پرائم منسٹر اسپیشل اسکالرشپ اسکیم 2019-2020 کے لیے ڈیٹس ریلیز کیا ہے کہ کب سے آپ اپلیکیشن فارم سبمٹ کر سکتے ہیں۔ ہم نوٹس پہ چلتے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ہے نوٹس نکالی ہے آل انڈیا کاؤنسل فار ٹیکنیکل ایجوکیشن نے۔ یہ انسٹیٹیوٹس کی ہیلپ کرتی ہے جو ولنگ ہے ہائر ایجوکیشن کے لیے انجینئرنگ میں، انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی میں، فارمیسی میں، نرسنگ میں، ہوٹل مینجمنٹ میں، ٹھیک ہے، آرٹس کرافٹ ڈیزائن، میڈیکل اینڈ جنرل ایجوکیشن میں ان کو اپارچونیٹی دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے جو کینڈیڈیٹس ایلیجیبل ہے وہ ہے جنہوں نے حال ہی میں 10+2 پاس کیا ہے اینول ایئر 2017-18 میں، اور اینول ایئر 2018-2019 میں، وہی اس کے لیے ایلیجیبل ہے، اور کوئی بھی اسٹوڈنٹ اس کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جو کورسز آفر کر رہے ہیں جنرل کورسز، ٹھیک ہے، پروفیشنل انجینئرنگ، نرسنگ، فارمیسی کورسز، اور میڈیکل اور بی ڈی ایس کورسز، ٹھیک ہے، اس کے لیے آن لائن رجسٹریشن اسٹارٹ ہوگی 10+2 پاس آؤٹ اسٹوڈنٹس کے لیے 10 اپریل 2019 کو، اور پورٹل کلوز ہوگا، ٹھیک ہے، لاسٹ ڈیٹ ہے رجسٹریشن کی 9 مئی 2019 کو، یہ 10+2 کینڈیڈیٹس کے لیے۔ اور پھر رہے ڈپلوما جنہوں نے پاس آؤٹ کیا ہے اینول ایئر 2017-18، ٹھیک ہے، انجینئرنگ اسٹریم میں، ان کا جو اوپننگ ڈیٹ ہے، ٹھیک ہے، 15 اپریل 2019 کو، اور جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ ہے 14 مئی 2019 کو ڈپلوما پاسٹ کے لیے ہے۔ جنہوں نے ڈپلوما پاس کیا ہے اینول ایئر 2017-2018 کے لیے، وہی اس کے لیے ایلیجیبل ہے، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو پھر سے بتاؤں، وہی اسٹوڈنٹ اس کے لیے ایلیجیبل ہے جنہوں نے 10+2 پاس آؤٹ پاس کیا ہے 2017-18 میں، اور اینول ایئر 2018-2019 میں، یہی اسٹوڈنٹ اس کے لیے ایلیجیبل ہے، باقی کوئی اسٹوڈنٹ اس کے لیے رجسٹریشن نہیں کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ 10 اپریل 2019 سے اس کی رجسٹریشن اسٹارٹ ہوگی، ٹھیک ہے، 10+2 کے لیے، اور کلوزنگ ہوگی 9 مئی 2019 کو ڈپلوما کے لیے، 15 اپریل 2019 کو، اور لاسٹ ڈیٹ ہے 14 مئی 2019 کو، ٹھیک ہے۔ انہوں نے یہاں پہ ہیلپ لائن نمبر بھی دیا، آپ اس پہ کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہو، ہیلپ لائن نمبر ہے 01202446701، ٹھیک ہے۔ ہاں گئے، جب بھی رجسٹریشن اسٹارٹ ہوگی 10 اپریل 2019 کو، اس دن میں آپ کے لیے ایک ڈیڈیکیٹڈ ویڈیو بناؤں گا کہ اسٹیپ بائی اسٹیپ کہ آپ کو کیسے اپلیکیشن فارم سبمٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ ہاں گائز، اگر آپ نے حال ہی میں 10+2 کا ایگزام پاس کیا تو جائیے اپلائی کیجئے پی ایم ایس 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 اسکالرشپ اسکیم کے لیے۔ ہاں گائز، آل دا بیسٹ۔ ہاں گائز، جو اس کی سلیکشن ہوگی وہ میرٹ پہ ہوگی، اسکالرشپ میرٹ بیسس پہ ہوگی، جس کی اچھی پرسنٹیج ہوگی 10+2 میں، وہی ان کو جلدی ہی یہ اسکالرشپ اس کے لیے اپلائی کر سکے اور ان کو اسکالرشپ مل جائے گی۔ ہاں گائز، اگر ویڈیو اچھا لگا تو لائک کا بٹن دبا دیجیے، اگر خراب لگا ڈس لائک کا بٹن دبا دیجیے۔ ہاں گائز، ایسے ویڈیوز پانے کے لیے ہماری چینل ہیلپ جی اینڈ کے اسٹوڈنٹس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ہاں گائز، تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔